السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، شیروانی ایکسپریس انکویٹر کے جانب سے محمد عمران خان شیروانی حاضر خدمت ہے۔ آج ہم آپ کو یہ جس انکویٹر کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں، 180 انڈوں کی انکویٹر ہے، میڈ بائی چائنا ہے۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکون کے بٹن کو دبائیں اور ہر نئی آنے والی ویڈیو کو دیکھیں۔ آپ کو یہ تین ڈسپلے نظر آ رہے ہیں، ٹمپریچر، ہیومیڈیٹی، ہیچنگ ڈے۔ پہلا ہے اس کا یہ سیٹنگ، آپ دیکھ سکتے ہیں 38 پہ سیٹ ہے۔ دوسرا ہے ہیومیڈیٹی، 60 پہ سیٹ ہے۔ ٹرننگ کا آپشن آ رہا ہے، اس سے کم زیادہ کر سکتے ہیں، اس سے ساتھ سے ڈاؤن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ساتھ میں اس کے اندر لائٹ کا سسٹم ہے، مشین کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لائٹ جل گئی ہے، یہ سسٹم ہے۔ اب آپ کو اندر سے مشین دکھاتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں تین ٹرے ہیں اس کے اندر، 1 2 3، اور یہ نیچے اس کا ہے چکر۔ اس کے اندر یہ جو رولنگ ٹرے ہے، 18 دن تک مرغی کے انڈے رہیں گے، 18 دنوں کے بعد اسے ہٹ کے اس ہیچر کو آپ فٹ کریں گے اور اس میں لگ جائیں گے۔ یہ جو کلپ آپ کو نظر آ رہے ہیں، دونوں کے ساتھ جوڑیں گے، اس کے ساتھ یہ رولنگ کریں گے۔ یہ آپ کو اندر اس کے سسٹم نظر آ رہا ہے، ہیٹنگ کا، ہیٹنگ کا ہے، ہیومیڈیٹی باکس ہے، اس کے اندر پانی جو ہے، اس کے اندر بہت فین سسٹم لگا ہوا ہے اندر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، شیروانی ایکسپریس انکویٹر کے جانب سے محمد عمران خان شیروانی حاضر خدمت ہے۔ آج ہم آپ کو یہ جس انکویٹر کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں، 180 انڈوں کی انکویٹر ہے، میڈ بائی چائنا ہے۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکون کے بٹن کو دبائیں اور ہر نئی آنے والی ویڈیو کو دیکھیں۔ آپ کو یہ تین ڈسپلے نظر آ رہے ہیں، ٹمپریچر، ہیومیڈیٹی، ہیچنگ ڈے۔ پہلا ہے اس کا یہ سیٹنگ، آپ دیکھ سکتے ہیں 38 پہ سیٹ ہے۔ دوسرا ہے ہیومیڈیٹی، 60 پہ سیٹ ہے۔ ٹرننگ کا آپشن آ رہا ہے، اس سے کم زیادہ کر سکتے ہیں، اس سے ساتھ سے ڈاؤن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ساتھ میں اس کے اندر لائٹ کا سسٹم ہے، مشین کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لائٹ جل گئی ہے، یہ سسٹم ہے۔ اب آپ کو اندر سے مشین دکھاتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں تین ٹرے ہیں اس کے اندر، 1 2 3، اور یہ نیچے اس کا ہے چکر۔ اس کے اندر یہ جو رولنگ ٹرے ہے، 18 دن تک مرغی کے انڈے رہیں گے، 18 دنوں کے بعد اسے ہٹ کے اس ہیچر کو آپ فٹ کریں گے اور اس میں لگ جائیں گے۔ یہ جو کلپ آپ کو نظر آ رہے ہیں، دونوں کے ساتھ جوڑیں گے، اس کے ساتھ یہ رولنگ کریں گے۔ یہ آپ کو اندر اس کے سسٹم نظر آ رہا ہے، ہیٹنگ کا، ہیٹنگ کا ہے، ہیومیڈیٹی باکس ہے، اس کے اندر پانی جو ہے، اس کے اندر بہت فین سسٹم لگا ہوا ہے اندر۔ اس انکیوبیٹر کی قیمت 50,000 روپئے پورے پاکستان میں کار کو اویلیبل ہے۔